आदाब अर्ज़ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दो रहनुमाओं के दरमियान प्लाट के तनाज़े का मामला इस वक्त ज़ेर बहस है। सोशल मीडिया में भी इसके चर्चे हो रहे हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ हलकों में भी इस पर बहस जारी है। बल्कि मुख्तलिफ वफूद का भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दफातर में आना जाना शुरू हो गया है। इसके साथ साथ लियारी की सियासत में भी इस पर तफसीली तबादला ख्याल किया जा रहा है। आप समझ गए होंगे जो मैं बात जिस तरफ मेरा इशारा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कौमी असम्बली के रुकन कादर पटेल और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक टाउन चेयरमैन और इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चंद दिन पहले साउथ के नायब सदर और पता नहीं अब वो पार्टी में कितने दिन रहेंगे, मलक फयाज के दरमियान जो प्लाट के तनाज़े पर तनाज़ा शुरू हुआ, वो तनाज़ा कम होने की बजाय शिद्दत अख्तियार कर गया है। ताज़ा तरीन इतलात ये हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक वफद जो कि वहाँ के लोकल लोगों का है, जिनका ताल्लुक़ बराल न्याजी कबीले से है, उनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार खोड़ो के सिंध असम्बली के चैम्बर में आमद हुई है और वहाँ पर उन्होंने मलक फयाज की हिमायत और इस पूरे तनाज़े पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उन तनाज़े को लेकर इसका किस तरह हल निकालती है ये अपनी जगह अलग है, लेकिन ये जो सारा तनाज़ा पैदा हुआ है, एक तरफ मलक फयाज जेल में है और एक तरफ कादर पटेल इस वक्त कौमी असम्बली के इजलास में मौजूद है और तीसरी जानिब जो है वो उस प्लाट जिस पर तनाज़ा था और जिसके नतीजे में ये सारी गुफ्तगू सामने आई है, ये इस पर काम जारी है। मेरे पास ताज़ा तरीन वीडियो आई है जिसमें उस प्लाट पर काम जारी है, जबकि आज़ाद ज़राए कुछ और ही बता रहे हैं। अब इसकी कादर पटेल, मलक फयाज या कोई और भी तस्दीक कर सकता है, क्योंकि कल जो कादर पटेल ने बताया उसके मुताबिक तो उन्होंने प्लाट लिया है, लेकिन जो आज़ाद ज़राए हैं उनका ये कहना है कि ये प्लाट किसी ज़माने में कादर पटेल के पास भी था। फिर कहा गया है कि ये किसी ज़माने में यहाँ पर बदमनी थी तो शायद कुछ दिनों के लिए रेंजर्स का पड़ाव भी रहा है और आज़ाद रहा है कि ये कहना है कि उसके बाद कुछ दिन ये प्लाट जो है वो मलक फयाज के पास भी रहा है। यानी ये प्लाट 3 मुख्तलिफ मराहल से गुजर के आया, लेकिन आखिरी मरहला इस प्लाट का जिस पे ये तनाज़ा पैदा हुआ, इस वक्त बहरहाल इसकी जो मालकी है या मिल्कियत वो कादर पटेल अपने पास शो कर रहा है और उनका ये कहना है कि ये प्लाट हमने अब ख़रीद लिया है, जिसकी वजह से उस प्लाट पर इस वक्त काम जारी है। लेकिन बात ये कि प्लाट ये बन भी जाए, दीवारें बन भी जाएं और फिर कि इस पूरे मामले में कोई शायद कोई बिल्डिंग खड़ी भी हो जाए या कुछ भी बन जाए, लेकिन बात वहाँ शुरू होती है जहां ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। आपको और मैं बिल्कुल वाज़ेह करके कुछ सवालात आपकी तरफ में ले आऊँगा जिससे आपको इस पूरे तनाज़े का मामला समझ में आएगा। पहली बात ये कि मलक फयाज जिस मुकदमे में है लाजमी उसको फांसी तो नहीं आएगी, वो लाजमी ज़मानत पे आज़ाद हो जाएंगी। जिस तरह उसकी गिरफ़्तारी हुई, जिस तरह फौरी तौर पर वो जेल में गए और उसके बाद फिर उसके आने वाले दिनों में जिस तरह इस बात की तवक्को की जा रही है इसकी ज़मानत होगी। जब मलक फयाज बाहर आएंगे तो हो सकता है पार्टी उसकी बुनियादी रुकनीत भी ख़त्म कर दे। तो कुछ सवालात जो हैं वो जहन में उभर रहे हैं। पहला सवाल ये है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुसूसन लियारी के लिए, पार्टी के लिए, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पर एज ए पार्टी एज ए प्रिंसिपल क्या डिसीशन लेगी। दूसरा ये कि क्या इस तनाज़े का हल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है या नहीं है। तीसरी बात यह है कि मलक फयाज के बाहर आने के बाद कादर पटेल और मलक फयाज में सुलह होगी या तनाज़ा मज़ीद बढ़ेगा। चौथी बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि लियारी इस वक्त बहरहाल लियारी पीपल्स पार्टी का गढ़ नहीं रहा और वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट है तो इतना ही वोट उनके मुखालफिन का भी है। ये मुख्तलिफ इलेक्शनों में नज़र आया। अब इलेक्शन कैसे होते हैं इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। आरओ इलेक्शन थे, 47 फार्म था या जो भी है, इलेक्शन तो ऐसे ही होते हैं यहाँ पे। तो उसके हिसाब से अगर उनके नताइज को देखा जाए तो लियारी में एंटी पीपी वोट भी मौजूद है, लियारी में अब पीपल्स पार्टी का वोट भी मौजूद है। क्या मलक फयाज के इस तनाज़े में जो वहाँ पर न्याजी बरादरी है जो कि इस वक्त बहरहाल पीपल्स पार्टी के साथ है, क्या वो मलक फयाज के साथ खड़ी होकर पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक महाज खड़ा कर सकती है, हाँ या नहीं। और जो अहम सवाल है वो ये है
کہ ملک فیاض کی اب مستقبل میں سیاست کیا ہوگی، کیونکہ ایک عہدے سے اسے ہٹایا گیا ہے، قادر پٹیل یا دیگر کا یہ خیال ہے کہ اس کی بنیادی رکنیت بھی چلی جائے گی، تو پھر کیا ملک فیاض جو کہ پیسے کے لحاظ سے بھی تکڑا ہے، برادری کے لحاظ سے بھی تکڑا ہے، جو کہ وہاں کی سیاست پر اثر انداز ہوتا رہا ہے کسی بھی طرح. کل ایک میری یہاں پر لیاری کے ایک رہنما سے بات ہو رہی تھی جو کہ پیپلز پارٹی کا بہرحال مخالف ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ملک فیاض کے اور قادر پٹیل کے تنازع سے پیپلز پارٹی کو لیاری میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ اس کے مخالف کہہ رہے ہیں کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پوری صورتحال کے نتیجے میں لیاری کا وہ ورکر جو کہ بہرحال کوئی ملک کا حامی ہوگا، کوئی قادر پٹیل کا حامی ہوگا، کوئی نیوٹرل ہوگا، کوئی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوگا، کوئی مخالف ہوگا. لیاری اس وقت جب کہ لیاری کے مسائل اپنی جگہ پر موجود ہیں، اور بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ ہوتا تو یوں کہ یہ دونوں بڑے لیاری کے مسائل پر دستے گریباں ہوتے تو لیاری کے عوام کو بڑی خوشی ہوتی. یہ دونوں رہنما جو ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف لیاری میں بینر لگاتے کہ آپ نے کام کیا، آپ نے نہیں کام کیا، تو لیاری کے عوام خوش ہوتے. یہ دونوں رہنما جو ہے وہ لیاری کے میدان میں اکھاڑے میں لڑ کر لیاری کے عوام کی کشتی لڑتے تو لیاری کے عوام خوش ہوتے. یہ دونوں رہنما اپنے اپنے فورم پر لیاری کے مسائل کے حوالے سے اپنے اپنے ایوان میں بائیکاٹ کرتے. اگر ملک فیاض یہاں پر ٹاؤن میں جو ہے وہ نمائندگی کرتے جو کہ یو سی کے نائب وائس چیئرمین ہیں، اگر یہاں پر لیاری کے عوام کے مسائل پر اجلاس میں دھرنا دے دیتے، لیاری کے اجلاس کے بائیکاٹ کر دیتے، لیاری میں جو چاکی واڑا چوک پر کیمپ لگا دیتے اور کہتے کہ جب تک لیاری کے عوام کو پانی، بجلی یا اس کے حلقے کے عوام کا مسائل حل نہیں ہوتے وہ نہیں اٹھتا. وہ اب جیل میں تو ہے، وہ یہاں پر جو ہے ایسی بھوک ہڑتال کرتا ہے جس کے غیر معینہ مدت تک، تو لیاری کے عوام کو جو اس بارے میں شاید اس کے اور پیچھے آ جاتے. اور ادھر اگر قادر پٹیل جو ہے قومی اسمبلی میں دھرنا دے دیتا لیاری کے معاملے پر اور اسپیکر کو کہتا کہ جب تک لیاری کے معاملے کے بارے میں آپ یہاں لیاری کو بجلی، پانی، گیس نہیں دیتے، لیاری کی سڑکیں نہیں بنتی، میں ایوان سے نہیں اٹھوں گا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کے مسائل اپنی جگہ پہ ہیں، لیاری کے مسائل اپنی جگہ پہ ہیں، اور تنازع ہوتا اس چیز پہ ہے جس کا لیاری کے عوام سے یا لیاری کے لوگوں سے یا ان کے حلقے کے لوگوں سے کوئی معاملہ نہیں ہے. معاملات ذاتی ہوتے ہیں اور پھر اس کو پارٹی میں اندر لے آتے ہیں. اب پارٹی اس ذاتی معاملے کو لے کر اس کی رکنیت ختم بھی کر دے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ کیا مسئلے کا حل ہے؟ میرے نظر میں مسئلے کا حل نہیں. اور دوسری جانب یہ ابھی تنازع چل ہی رہا ہے تو انٹری ہوئی ہے ڈاکٹر عاصم کی. ڈاکٹر عاصم صاحب جو ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہیں. اس وقت آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر خاص معالج ہیں ہمارے صدر پاکستان آصف علی زرداری کے، لیکن ان کو بھی سب کچھ چاہیے. اب تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ جناب وہ جو وہاں جوکھیوں کی زمین ہے، لازمی صدیوں سے جوکھیوں بیٹھے ہوئے ہیں. اب آپ کہیں گے کہ جی وہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ بھائی جو لوگ صدیوں سے بیٹھے ہوئے ہیں ان کا قبضہ کہاں سے آ گیا؟ کیا وہاں پہ ڈاکٹر عاصم صاحب صدیوں سے بیٹھے یا کوئی اور بیٹھا ہوا ہے؟ یا بیٹھے تو وہاں کے مقامی لوگ ہیں. تو وہاں پر ایجوکیشن سٹی کے نام پر مزید زمین جو ہے وہ دی جا رہی ہے وہاں کے مقامی لوگوں کی ان کی طرف. حالانکہ اس پر جو ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ملیر کے رہنما بھی ہے یا اراکین اسمبلی نے، انہوں نے خط بھی لکھا تھا چیف منسٹر کو، لیکن چیف منسٹر نے لفٹ ہی نہیں کرائی، کیونکہ چیف منسٹر کی بھی ڈاکٹر عاصم کے سامنے چلتی ہے کیا؟ نہیں چلتی. تو لہذا انہوں نے بھی اس پر، اور تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ کابینہ کے آنے والے اجلاسوں میں اس کی اور زمین کی بھی منظوری دی جائے. ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے ہمارے لیے بڑا احترام ہے، لیکن آپ کے پیر قبر میں پڑے ہوئے، آپ خود جو ہے کینسر سروائیول ہے، آپ کی ہم بھی بیٹیوں والے ہیں، آپ کی بیٹی بھی کینسر سروائیول ہے، آپ کا داماد بھی کینسر سروائیول ہے. آپ اللہ سائیں کو جو ہے جانا بھی ہے سب کو. آپ کے پاس پورا سینٹر ضلع جو ہے آپ کے حوالے کیا ہے پیپلز پارٹی نے آؤٹ رائٹلی. سینٹر ضلع میں کوئی پرندہ پر نہیں مار سکتا آپ کے علاوہ، اور بہت سارے آپ کے معاملات ہیں. آپ اسپتالوں پہ اسپتال بنا رہے ہیں تو اس زمین کو چھوڑ دیں. بھائی جان کتنے دن کون زندہ رہتا ہے تیرے زلفوں کے سر ہونے تک؟ ایک طرف وہ دونوں صاحبان ایک پلاٹ پہ لڑ رہے ہیں اور ادھر آپ جو ہے وہ غریب ملیر کے جو لوگوں کے جوکھیوں کے، ہو سکتا ہے اس میں زمین میں کوئی اور معاملہ بھی ہو، لیکن یہ تو نہیں ہے کہ وہاں کے لوگوں کے کوئی رائٹس نہیں ہیں.
اب آپ ان سے رائٹس چھین کے ان کو بے گھر کر کے یا جو بھی آپ کر رہے ہیں وہ کر کے آپ زمین سرکار کے زور پر لے تو رہے، لیکن اس زمین میں آخرت میں کتنی آئے گی؟ آپ کے 4-5 فٹ اور اس سے زیادہ تو کام نہیں آئے گی۔ تو لہذا یہ جو زمین کے تنازع کو لے کر آپ یہ چائے کے کپ پر طوفان بنا رہے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک آپ آپس میں بیٹھ کے اس کو معاملے کو لے جاتے کہیں اور یہ جو طوفان اس وقت سوشل میڈیا پہ کھڑا ہو گیا۔ آج میں دیکھ رہا تھا کہ ملک فیاض کے حق میں بھی کوئی پوسٹ آئی ہوئی تھی، دوسری جانب قادر پٹیل کے حق میں بھی کوئی پوسٹ آئی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر صاحب ایسا نہ ہو کہ کل آپ کے حق میں یا مخالفت میں پوسٹیں آنا شروع ہو جائے، لہذا کچھ کر لیں ایسا جس سے آخرت بھی کام آ جائے۔ اور میں ان دونوں رہنما کو بھی یہی عرض کروں گا کہ آخرت کے لیے سوچیں، کون کس کے لیے کتنا جیے گا یہ تو کسی کو پتہ ہی نہیں۔ خدا حافظ۔